سے مجھے کو بچایا الہی، گناہوں سے مجھے کو بچایا الہی، بری عادتیں بھی چھوڑایا الہی، بری عادتیں بھی چھوڑایا الہی، خطاؤں کو میری مٹا خصلت بنایا الہی، تجھے واسطہ سارے نبیوں کا مولا، تجھے واسطہ سارے نبیوں کا مولا، تجھے خطایا الہی، میری بخش دے ہر خطایا الہی، میری بخش دے ہر خطایا رہے مجھ پہ چھائی، مدینے کی مستی رہے مجھ پہ چھائی، مدینے کی مستی رہے مجھ پہ چھائی، صدایا الہی صدایا الہی، صدایا الہی، صدایا الہی، صدایا الہی، صدایا الہی، صدایا الہی، اپنے مرشد کا مجھ کو بنا دے، میں ہو جاؤں ان پر فدا یا الہی، بنا دے مجھے ایک در کا بنا دے، میں ہر دم رہوں با یا الہی، صدا پیر و مرشد رہے ہم سے راضی، صدا پیر و مرشد رہے ہم سے راضی، صدا خفایا الہی، کبھی بھی نہ ہو یہ خفایا الہی، کبھی بھی نہ ہو یہ خفایا الہی، تجھے واسطہ سیدہ بنا عاشق
سے گھر صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. دعوت اسلامی کے عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ اور اس کے اطراف میں افطار کا وقت ہو چکا ہے. دیگر علاقوں اور شہروں والے اسلامی بھائی اپنے اپنے ہاں کے غروب آفتاب کے وقت کے مطابق روزہ افطار کیجئے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.